یا حسین یا حسین یا حسین ہائے اسیر قافلہ دربار شام جب آیا یزید زینب کبریٰ سے یوں ہوا گویا لو آج راز و تو عز و منتشا کا کھلا کہ باوقار ہوا کون کون ہے رسوا او بد کلام ٹھہر او بد کلام ٹھہر بولی زینب کبریٰ نشے میں مست ہے آیت یہ پوری سب کو سنا وہ ہاتھ خیر کا ہے کون مجھ کو یہ تو بتا کہ جس سے ذلت و توقیر بانٹتا ہے خدا وہ ہاتھ تو ہے کہ ہاں وہ ہاتھ تو ہے کہ ہم اہل بیت ہیں اس کے ہم ہی ہیں عزت و ذلت کے بانٹنے والے یدک الخیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم یدک الخیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم زینبی لہجے میں آواز علی گونج اٹھی ظلم اور جبر کے دربار پہ بجلی سی گری لائق حمد ہے جس نے ہمیں عزت بخشی سورہ روم سے شہزادی نے آیت یہ پڑھی جو برے تھے سو برا برے تھے سو برا ان کا ہی انجام ہوا جس نے قرآن کو جھٹلایا وہ ناکام ہوا یدک الخیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم کیا کہا تو نے کیا کہا تو نے کہ حق سے ہمیں رسوائی ملی ہم یہ کہتے ہیں ہمیں عزت و سچائی ملی ہم کو قرآن ملا رب کی شناسائی ملی میرے پیاروں کو سنا پر بھی پذیرائی ملی ابن مرجان تیرے ابن مرجان تیرے جبہ و دستار تلک کربلا آ گئی اب شام کے دربار تلک یدک الخیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم اے میرے بھائی کے قاتل ہوا سے زر کے غلام امتحان یہ بھی ہے میں اور کروں تجھ سے کلام یوں مخاطب ہوں کہ دل میں ہے میرے غم کی حسام مجھ کو دینا ہے حسین ابن علی کا پیغام کر کے تضحیک نبی کر کے تضحیک کے نبی تجھ کو مزہ آتا ہے انتقام احد و بدر پہ اتراتا ہے یدک الخیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم اے یزید ستمی جات بہت شاد ہے تو قید کر کے ہمیں سمجھا ہے کہ آزاد ہے تو یہ تیری خام خیالی ہے کہ آباد ہے تو نسل در نسل صدا کے لیے برباد ہے تو فیصلہ رب کا ہے فیصلہ رب کا ہے مہلت ہے سنبھل جانے کی ڈھیل دی جاتی ہے ظالم کو سنبھل جانے کی یدک الخیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم آج کی زوم میں اشراف کا خون پیتا ہے کاٹ کے باغ رسالت کو تو خوش ہوتا ہے چیختا پھرتا ہے تو بدر کا یہ بدلہ ہے مجھ کو حیرت نہیں ہنداہی کا تو بیٹا ہے ہوگا معلوم شقاوات ہوگا معلوم شقاوت کا نتیجہ اس دن بدلہ یہ کیا ہے لیا جائے گا بدلہ اس دن یدک الخیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم
انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم کر دیا قتل ہمیں تو نے غلط سوچا ہے گوشت اپنا ہی چبایا ہے بدن نوچا ہے کیا خبر تجھ کو کہ ہم لوگوں کا رتبہ کیا ہے آل عمران میں اللہ کا یہ وعدہ ہے شہدا سورت قرآن شہدا سورت قرآن صدا زندہ ہے وہ تو وہ ان کے محبان صدا زندہ ہے ید کل خیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم میں وہ حیرت ہوں جنہیں رب نے سرفراز کیا علم قرآن دیا اور یدک الخیر کہا آہ ان باغ رسالت کے گلوں کو مسئلہ آستینوں سے تمہاری ہے لہو ان کا بہا پاک و پاکیزہ بنائے کو پاکیزہ بنائے تھے جو خود رب نے بدن آج صحرا میں پڑے ہیں وہی بے گور کفن ید کل خیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم آزما لے ستمی جا ستم کے حربے دیکھ باقی تیرے دل میں کوئی حسرت نہ رہے رہ گیا ہو جو ستم کوئی تو وہ بھی کر لے جیت کر ہار گئی تیری حکومت ہم سے فکر شبیر تو پھیلے فکر شبیر تو پھیلے گی محمد کی قسم یہ تیرے بس میں نہیں مالک و مختار ہیں ہم ید کل خیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم حافظ نہج بلاغا کا تھا وہ روب جلال موت کی خاموشی جیسا ہوا دربار کا حال جاگ اٹھی بیبیاں جو غم سے مسلسل تھی نڈھال بھرے دربار سے مظلوم خطیبہ کا سوال کلمہ جس کا پڑھا کلمہ جس کا پڑھا اس کا جگر کاٹ لیا اپنے محسن کے نواسے ہی کسر کاٹ لیا ید کل خیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم تم تھے نولاد درندے وہ 72 انسان ان 72 میں بھی اصغر سا تھا ایک تشنا دہاں ایسے معصوم قسم کھاتا ہے جن کی قرآن ہائے ان پیاسوں کے حلقوں پہ خنجر تھا رواں تم یہ کہتے ہو پائے تم یہ کہتے ہو پائے جنگ حسین آیا تھا بیٹیوں بہنوں کو پھر ساتھ میں کیوں لایا تھا ید کل خیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم اے یزید آج نہ کیوں تجھ پہ فلک ٹوٹ پڑے تو نے وہ ظلم کیے جس سے محمد روئے ہائے نامو سے نبی کوچہ و بازار پھرے در و دیوار سجے کوٹھوں سے پتھر برسے شامیوں ہم پہ نیا شامیوں ہم پہ نیا اب یہ غضب کرتے ہو چھوٹی زہرا کو کنیزی میں طلب کرتے ہو ید کل خیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم ختم تقریر ہوئی ختم تقریر ہوئی محشر خاموش اٹھا یا علی آپ کی بیٹی کا عجب خطبہ تھا مردہ دربار پہ چھائی تھی خطیبہ کی صدا بج گئی سرور و ریحان وہاں فرش عزا بھائی کے سر پہ نظر بھائی کے سر پہ نظر زینب کبریٰ کی پڑی جھک گئی بالی سکینہ پہ علی کی بیٹی